इमरान खान की बहन को मुलाकात के लिए बुला लिया गया है। ये मनाजिर इस वक्त आप लोगों को हम दिखा रहे हैं और उनकी बहन जो है वो नौरीन खान साहिबा जो है ये आप लोग देख सकते हैं इस वक्त जो है वो ताज़ा तरीन सूरत हाल आप लोग देख सकते हैं। इमरान खान की बहन और सलाम की तरफ से दुआ सलाम डालो। ये आप देख सकते हैं इस वक्त जो है इमरान खान की जो बहन ये आप देख सकते हैं इमरान खान की जो बहन है वो इस वक्त मुलाकात के लिए जा रही हैं। ये सूरत हाल है आप लोगों को दिखा। अस्सलाम वालेकुम जी, देख सकते हैं आप आज इमरान खान की जो एक बहन है उनको मुलाकात के लिए बुला लिया गया है और वो जा रही हैं। ये देख सकते हैं नौरीन खानम जो है वो इस वक्त मुलाकात के लिए अडियाला जेल के अंदर जा रही हैं। ये ताज़ा तरीन सूरत हाल इस वक्त अडियाला जेल में जो है इमरान खान की बहन को मुलाकात के लिए बुला लिया गया है। ये मनाजिर इस वक्त हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। इमरान खान की जो बहन है उनको बुला लिया गया है साहब से मिल सके और इसी तरह जो खान साहब का हक है कि वो अपने वकला से मिल सके। इन तमाम हुकूक की बहाली अब होनी चाहिए। बहुत हो गया ये जबर। ये बता दें कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से किसने राय दी थी कि वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई खराबी नहीं है, उसको ये खामखा में इशू बना रहे हैं। कौम का हक था कि वो जाने कि रात क्या ड्रामा खेला गया। उन्होंने उस ड्रामे को बयान किए और कुछ नहीं कहा। कोई सुप्रीम कोर्ट ने बंदिश नहीं लगाई थी। सुप्रीम कोर्ट का सिर्फ इतना तकाजा था कि मेडिकल रिपोर्ट के ऊपर सियासत ना की जाए। मेडिकल रिपोर्ट कोई बनी नहीं, लिहाजा बिल्कुल ये एक बेमानी किस्म का एतराज है। बिल्कुल ठीक है। उस्मा आपा देखिए जो भी उनके वकला हैं ये जिनसे जो मुकदमा कर रही हैं, जिनसे वो राय ले रही हैं इस मुकदमे के हवाले से, ये पार्टी का मुकदमा नहीं है, ये उनका जाती मुकदमा है। इसलिए उन्होंने ठीक राय ली और मैं समझता हूँ जो उनको मशवरा मिला बिल्कुल ठीक मिला। सर ये बताइएगा आज जो है फिर एक दफा मुलाकात के अंदर बुला लिया गया है, आप समझ रहे हैं कि आगे रास्ते जो है वो अच्छे तरफ जा रहे हैं, हमवार हो रहे हैं? हम उम्मीद करते हैं कि जो शराफत का तकाजा है, जो इंसानियत का तकाजा है और जो कानून का भी तकाजा है उसको पूरा किया जाएगा। किसी भी कैदी को 10 महीने, देखिए जो मुलाकात हुई नौरीन आपा की पिछले हफ्ते, वो 10 माह के बाद हुई अपने भाई से, ये किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। और जो डॉक्टर उस्मा की मुलाकात हुई उस रात जहां लेकर गए, इनको कहते हैं पिम्स अस्पताल लेकर गए, वो 8.25 माह के बाद हुई। ये तमाम सूरत हाल नाकाबिल कबूल है। अलीमा आपा की मुलाकात अब भी नहीं हुई, 10 माह गुजर चुके हैं। तो ये मुलाकातें बहाल होनी चाहिए और डरना नहीं चाहिए इनको खान साहब से। खान साहब एक इंसान है, इस कौम के लीडर हैं। उनके ख्यालात कैद नहीं हुए, उनके जिस्म को सिर्फ कैद किया गया है। उनके ख्यालात को, उनके तसव्वुरात को, उनके नजरिए को आप कैद नहीं कर सकते। लेकिन हम तवक्को करते हैं कि अब मामलात जो हैं आगे बढ़ेंगे और खान साहब अपने तमाम हुकूक के साथ हमारे साथ होंगे। अदालतें उनके मुकदमात सुनेंगी, वो बेगुनाह हैं, उनकी अपील सुनी जाएगी और उनको इंशाअल्लाह बरियत मिलेगी। अच्छा सर, आपने जो सुप्रीम कोर्ट के मार के दोबारा दायर की थी तौहीन अदालत की, तो सर उस पर एतराजात लगा दिए गए थे, क्या एतराजात थे, क्यों दोबारा जमा हो चुकी है वो अपील? सर देखिए वो एतराजात मामूली नौयत के थे, वो खत्म हो गए हैं, उस पर अब नंबर लग गया है, वो दायर शुदा है। बताइएगा आप क्या समझते हैं कि ये जो अभी आप लोगों की आज दरखास्त को डायरी नंबर लगा है, ये सेम बेंच सुनेगा? और अगर सेम बेंच सुनता है तो वो तो अगले हफ्ते शायद पॉसिबल हो जाए। अगले हफ्ते ही हो जाएगी। देखिए बीच में कल तो छुट्टी है ना, उसके बाद इस हफ्ते के 2 ही दिन है, तो कोई नहीं, अगले हफ्ते भी अगर लगे तो हम बिल्कुल तैयार हैं इसके लिए। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में जो है अमन का जितने में मुतालबत वो पूरी जाए। पिछले हफ्ते भी मुलाकात हो गई थी, आज भी मुलाकात। असल मामला ये है कि शिफा इंटरनेशनल में एक गैर जानिबदार बोर्ड जिसमें खान साहब के जाती मालिक शामिल हों, वो खान साहब का मुकम्मल चेकअप करें कि खान साहब को ये तकालीफ क्यों हुई, आंख में क्यों आया ब्लड क्लॉट, क्यों उनका ब्लड प्रेशर बढ़ा, क्या खुराक है जो उनको दी जा रही है, उनका ब्लड टेस्ट होगा, बाकी तमाम टेस्ट होंगे। आप जब एक मुकम्मल चेकअप कराने जाते हैं तो तकरीबन 30-35 टेस्ट होते हैं जो कम से कम किए जाते हैं। तब पता चलता है कि आपकी मजमूई सेहत की क्या सूरत हाल है, आपके अंदर क्या चीज़ है, क्या दवाई है, क्या और ग़िज़ा है जो दाखिल की गई है। ये जब तक बात हमारे सामने नहीं आएगी हमें तशवीश रहेगी। लेकिन ये भी देखना कि डॉक्टर उस्मान ने RN से पूछा, उसके बारे में ड्राफ्ट भी किया, तबीयत के बारे में बात नहीं है। देखें जिस पेशेंट है वो खुद बता रहा है कि मैं तंदुरुस्त हूँ, ऐसी बात ऐसे नहीं होता। ये चीज़ें मेडिकल एग्जामिनेशन के जरिए तय होती हैं। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मौजूद है कि एक बोर्ड उनकी एग्जामिनेशन करेगा। देखिए स्टेज 4 आ जाती है किसी बीमारी की, बंदे को नहीं पता होता, इसलिए ये कोई बात नहीं है।
آپ جب تک آپ ایک شخص کو مکمل طور پہ اس کا طبی معائنہ نہیں کرتے، اس کے تمام ٹیسٹ نہیں کرتے، آپ اس کی صحت کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بتائیے گا، بہت ساری خبریں یہ بھی چلی کہ خان صاحب جو ہے وہ ہسپتال میں رکنا نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں میں جاؤں گا وہاں پہ علاج اپنا کرواؤں گا اور واپس آ جاؤں گا، اور یہ کچھ دیکھیں خان صاحب اپنے لیے کوئی آسانی نہیں چاہتے، کوئی آسائش نہیں چاہتے، وہ صرف یہی چاہتے ہیں، اور کوئی ان کا اس حوالے سے انکار نہیں ہے کہ ان کی تشخیص ہو جائے اور اگر علاج کی ضرورت ہے تو علاج ہو جائے۔ وہ بالکل یہ نہیں چاہتے کہ کسی بہانے سے وہ کوئی ایسی آسائش حاصل کریں جو کسی اور قیدی کو حاصل نہیں ہے۔ سر یہ جو اجلاس کے مذاکرات چل رہی ہیں، جو تحریک چل رہی ہے، وہ آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے وہ ٹھیک بات ہے، جو اس وقت ملک کی صورتحال ہے، جو آئینی نظام پر حملہ ہے، جو باتیں ہم سن رہے ہیں، اس حوالے سے کوئی بھی اگر ہمارے ساتھ چلنا چاہتا ہے تو خان صاحب نے اس کو ساتھ چلانے کا اختیار اچکزئی صاحب کو، علامہ ناصر کو دیا ہوا ہے۔ وہ ہمارے ساتھ 2 قدم چلے یا آخر تک چلے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم کسی سے دھوکہ نہیں کھائیں گے۔ ہماری منزل واضح ہے، ہمارا دائیں عمل واضح ہے، ہمارے اصول واضح ہیں، ہم کسی اصول سے نہیں ہٹنے والے۔ اتحاد کرنے جا رہے ہیں آپ؟ اتحاد کی بات نہیں ہے، دیکھیں کچھ معاملات پر ہو سکتا ہے پارلیمان کے اندر ہم آنگی ہو۔ اس وقت JUI کے ساتھ یہی بات ہوئی ہے کہ پارلیمان کے اندر ہم کچھ معاملات پر ہم آنگی دکھائیں گے، جوائنٹ اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے۔ اس سے آگے بات بڑھ سکتی ہے لیکن اس وقت نہیں بڑھی۔ اسی طرح دیگر جماعتیں اگر اصولوں پر ہمارے ساتھ چلنا چاہیں گی وہ چل سکتی ہیں، چکزئی صاحب اور علامہ ناصر اس کا فیصلہ کریں گے۔ سر یہ بتائیے گا کہ آپ یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو آپ کی بات چیت ہوئی ہے اس میں کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بھی بات ہوئی ہے؟ کوئی بات نہیں ہے، یہ بہت بات کی بات ہے، ابھی تو صرف پارلیمان کے اندر جوائنٹ اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کی بات ہوئی ہے۔ بات اس سے آگے اگر بڑھتی ہے تو سیاسی جماعتوں میں یہ بات ہوتی ہے، اگر کوئی الیکٹورل الائنس تک بات جاتی ہے تو بالکل اور باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن ابھی ہم اس مرحلے سے بہت دور ہیں۔ سر یہ بتائیے گا، آپ لوگوں نے مطلب کل جو میٹنگ کی ہے وہ اپوزیشن الائنس کی متحدہ، اس میں نا کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا ہے کہ صوبے نہیں بننے چاہیے اس حکومت میں یا اس ہمارا یہی موقف ہے کہ عمران خان صاحب کی شمولیت، ان کی ہدایت کے بغیر یہ معاملہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ صوبوں کا بنانا ایک بہت بڑی آئینی ترمیم ہوگی۔ یہ تو اور بھی بات کر رہے ہیں کہ ہم صدارتی نظام کی طرف جائیں گے اور نہ جانے کیا کیا کچھ کریں گے۔ یہ تمام معاملات ایسے ہیں جو ایک منتخب پارلیمان کر سکتی ہے۔ اس پارلیمان کو ہم سمجھتے ہیں یہ استحقاق حاصل نہیں ہے، اور اگر بات نے آگے بڑھنا ہے تو خان صاحب کی شمولیت ضروری ہے۔ یہ 2 باتیں ہیں جن کے بغیر یہ بات آگے نہیں بڑھ سکتی۔ حکومت کے جو لوگ ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم لوگ ایک پٹیشن شاید دائر کریں گے کہ عمران خان سے ان کی فیملی اور وکلاء کی ملاقات دوبارہ بند کی جائے۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ نہیں، یہ کیا کس طرح کر سکتے ہیں؟ یہ بیوقوفانہ بات ہے، میرا نہیں خیال ایسے بیوقوفی وہ کریں گے۔ وہ تو ابھی بھی جو قانون کے مطابق ہمارا حق ہے، وکلاء کا حق ہے، وہ نہیں دے رہے۔ 16 اکتوبر کو ایک پیشی کے دوران آخری بار وکلاء کی ان سے ملاقات ہوئی ہے، اس کے بعد 2 دفعہ صرف سلمان صفدر خصوصی طور پہ عدالتی حکم کے تحت ملے ہیں۔ جو ہفتہ وار ملاقات ہے وکلاء کی جو قانون میں دی ہوئی ہے وہ نہیں ہو رہی۔ 27 ستمبر کے حوالے سے جو بتا دیجیے، موومنٹ چل رہی ہے وہ تحریک، اس حوالے سے بتائیں کہ کیا آپ کی تیاریاں ہوئی ہیں؟ دیکھیں تیاریاں بالکل ہیں، لیکن کوئی بھی اس طرح کی جو موومنٹ ہے وہ عوام کو کال ہوتی ہے۔ اس موومنٹ کو ہم نے عوام کے ساتھ لے کر چلنا ہے، عوام اس کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ سیاسی جماعت جو ہے وہ پیغام دیتی ہے، حرول دستے کا کام کرتی ہے پرامن طریقے سے، عزم کے ساتھ، لیکن بالآخر اپنے حقوق کی جنگ قوم نے لڑنی ہوتی ہے۔ جو بات کر رہے ہیں سہیل آفریدی 20 لاکھ کی، 40 لاکھ کی، یہ بالکل ممکن ہے۔ یہ ہم نے بنگلہ دیش میں دیکھا ہے، نیپال میں دیکھا ہے، لیکن یہ کوئی سیاسی جماعت ٹرک نہیں بھیجتی، سیاسی جماعت کوئی گھنٹیاں نہیں بجاتی دروازوں پہ۔ یہ لوگ خود نکلتے ہیں اپنے جذبے کے تحت۔ 14 اگست کی رات آپ دیکھتے ہیں لوگ کیسے نکلتے ہیں، سڑکیں بھر جاتی ہیں، پنڈی اسلام آباد سے مری تک دل دھرنے کی جگہ نہیں تھی۔ جب عوام نے کسی بھی مقصد کے لیے باہر نکلنا ہوتا ہے، چاہے خوشی کے اظہار کے لیے نکلنا ہو یا بیزاری کے اظہار کے لیے نکلنا ہو، تو یہ فیصلہ عوام خود کرتی ہے اور انشاءاللہ عوام یہ فیصلہ کرے گی۔ سر یہ بتائیں، اگر منگل والے دن یہ ملاقاتیں بحال رہتی ہے، خان صاحب کا علاج بھی ہو جاتا ہے شفا انٹرنیشنل سے، تو پھر جو آپ لوگوں نے کال دی 27 ستمبر کی، دیکھیں اس کال کا مقصد ملک میں جمہوریت کی بحالی ہے، ملک میں عدلیہ کی آزادی کی بحالی ہے، شرافت کی بحالی ہے۔ خان صاحب سے اگر ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور یہ حق ہے ملاقاتوں کا ہونا، تو ہم دیکھیں گے خان صاحب کی طرف سے کوئی بات ہوتی ہے تو وہ اپنی جگہ ہے، لیکن ورنہ ہمارا ارادہ بالکل مستحکم ہے، غیر متزلزل ہے کہ ہم نے اب پوری قوم کو لے کر ساتھ چلنا ہے پرامن طریقے سے اور آئین کے مطابق۔ جو سپریم کورٹ کا حکم ہے اس میں واضح طور کے اوپر لکھا ہوا